میرا سامنا دل سے بلا کے دیکھو آئے گا میرا سامنا دل سے اچھا کون کون بلائے گا ٹھاکر جی کو دو دن پہلے کریا کا کل کریا کا جنموتسو ہوا ہے آج کون کون بلائے گا ذرا ہاتھ کھول کر بالکل سیدھا کوئی بھی ہاتھ نیچا نہیں رہے اور تالیاں بجا کر ایک ساتھ کہنا تو آئے گا میرا سامنا I'm not
I'm gonna make it.